अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। अक्सर इंसान दुआ के लिए हाथ उठाता है जब उसकी आंखों में आंसू होते हैं, जब उसके दिल में तकलीफ होती है, जब वो अंदर से टूट चुका होता है, जब वो किसी का सताया हुआ होता है, जब वो किसी मजबूरी में होता है। वो शिद्दत से अल्लाह ताला से कुछ मांगता है, लेकिन फिर कुछ भी नहीं होता। उसके आंसू वही हैं, उसकी तकलीफ वही है, उसकी मजबूरी वही है, उसी तरीके से उसे सताया जा रहा है और उसकी कोई दुआ कबूल नहीं होती। और एक दिन शैतान उसके कान में वसवसा डालता है कि क्या अल्लाह सुन भी रहा है, क्या अल्लाह सुनता भी है। और फिर एक दिन वो अपने आप से कहता है कि क्या अल्लाह है भी। और ऐसी सिचुएशन में इंसान कुफर कर देता, नाफरमानी कर देता है अल्लाह की। इंसान अपनी हैसियत और अपनी औकात भूल जाता है और अल्लाह से मुतक्का लगा लेता है। अल्लाह ताला का एक नाम है अस्समी, हमेशा सुनने वाला। मौक़ों पे नहीं, सिचुएशंस पे नहीं, इवेंट्स पे नहीं, हमेशा सुनने वाला। हर आवाज़, हर तकलीफ, हर आंसू, हर आज़ारी, हर गुमान, हर वो बात जो आपने अभी कही नहीं, हर वो बात जो अभी आप कहने का सोचेंगे, अल्लाह सब कुछ सुनता है। और सिर्फ इंसानों की नहीं, इंसानों की, चरिंद की, परिंद की, कीड़े मकोड़ों की, जिन्नों की, हर जानदार शय की अल्लाह ताला सुनता है, हमेशा सुनने वाला है। अल्लाह इज अस्समी, हमेशा सुनने वाला। जानते हैं कुरान में ये वर्ड 45 मरतबा आया है, 45 टाइम्स। क्यों बार बार आपको याद दिलाया गया कि अल्लाह ताला सुनने वाला है? क्योंकि अल्लाह ये जानता है कि उसका बंदा डाउट करेगा, अल्लाह ये जानता है कि उसका बंदा इनकार करेगा उसके वजूद का। आप जानते हैं शैतान ने भी कभी अल्लाह के वजूद का इनकार नहीं किया, लेकिन वो इंसान के कान में वसवसे डालता है और वो वसवसे इंसान से कुफर करवाते हैं, इनकार करवाते हैं अल्लाह के वजूद का। तो अल्लाह अस्समी है, हमेशा सुनता है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि फिर क्यों अल्लाह ने मेरी बात का जवाब नहीं दिया, क्यों अल्लाह ने मेरी दुआ कबूल नहीं की? दुआ कबूल ना होने की एक बहुत बड़ी वजह यह है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सही मुस्लिम की 2735 नंबर हदीस है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि ऐसे शख्स की दुआ कबूल नहीं होती जो जल्दी करे, यानी बहुत जल्दी में होकर उसकी दुआ कबूल हो जाए। और ऐसा शख्स भी जो बेसब्रा हो, यानी वो इंतज़ार ना करे और अल्लाह से ही डायरेक्ट हो जाए कि क्यों मेरी दुआ कबूल नहीं हो रही। ऐसे शख्स की कभी दुआ कबूल नहीं की जाती। क्योंकि जब आप अल्लाह ताला से मुतक्का लगा लेते हैं, अल्लाह ताला को अप्रोच करते हैं कंप्लेंट्स के साथ, अनग्रेटफुल होके, अल्लाह कभी आपकी दुआ कबूल नहीं करता। कभी कभी आपकी दुआएं इसलिए कबूल नहीं होती क्योंकि अल्लाह आपसे बहुत प्यार करता है, अल्लाह आपसे बेपनाह मोहब्बत करता है। दुआओं का कबूल ना होना इस बात की दलील है कि अल्लाह आपसे मोहब्बत करता है। मिसाल के तौर पे एक लड़की ने एक लड़के को पसंद किया, उसको मुंतखब कर लिया, उसको चुन लिया। अब वो उसके लिए दुआएं कर रही है, तहज्जुद पढ़ रही है, नमाजें पढ़ रही है, रो रही है, अल्लाह ताला से दुआ कर रही है कि उस लड़के को उसके साथ निकाह में शामिल कर दे, उसकी ज़िंदगी का हमसफ़र बना दे। लेकिन अल्लाह को उसके तहज्जुद का, अपनी बंदी के तहज्जुद का, नमाजों का, दुआओं का, रोने का अमल इतना अच्छा लग रहा है कि वो उस लड़के को उसके करीब तर नहीं आने दे रहा, उस लड़के को उससे दूर रख रहा है। क्यों? क्योंकि अल्लाह जानता है कि वो लड़का उसको इस्तेमाल करना चाहता है। अल्लाह जानता है वो लड़का उसको कभी खुश नहीं रखेगा, कभी ख्याल नहीं रखेगा। अल्लाह जानता है कि हो सकता है वो लड़का उसे निकाह के ऐन मौके पर छोड़ दे, हो सकता है निकाह के बाद, घर ले जाने के बाद उसकी तस्लील करे, उसे मारे पीटे, उसको डिस्क्रिमिनेट करे और उसको डिवोर्स करे। आप इमेजिन करें एक शख्स आपको नहीं मिला, उसके दुख पर आपको कभी ना कभी सब्र आ ही जाएगा। लेकिन एक शख्स आपको मिला और उसी ने आपको जलील किया, आपके माँ बाप को जलील किया, आपको डंडों से मारा, आपको डिवोर्स दी, जबकि आप किसी बच्चे के माँ बनने वाले थे। आप इमेजिन करें उस दुख को, उस तकलीफ को जिससे अल्लाह आपको बचाने की कोशिश कर रहा है। हो सकता है वो लड़का किसी गलत एक्टिविटी में मुलव्वस हो जाए, जुए में, शराब में, फॉर्निकेशन में, अडल्ट्री में, किसी और मामले में। अल्लाह आपसे बेपनाह मोहब्बत करता है, इसीलिए वो आपको उस लड़के से दूर रखे हुए। अल्लाह ताला फरमाते हैं ना सूरह बकरा में आयत नंबर 216 में कि कई चीजें हैं जो आपको नागवार गुजरती हैं लेकिन वो आपके लिए बहुत अच्छी हैं, और कई चीज़ें हैं जो आपको बहुत अच्छी लगती हैं लेकिन वो आपकी ज़िंदगी बर्बाद कर सकती है, वो आपके लिए बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। मेरी लाइफ में कई चीज़ें हैं जिनके लिए शायद रो रो के दुआएं मांगी कि या अल्लाह ये मिल जाए, या अल्लाह ये साथ होनी चाहिए, या अल्लाह इसके बगैर कैसे चला जाएगा, कैसे रहा जाएगा। लेकिन अब सोचता हूँ तो हंसी आती है, अब सोचता हूँ तो खुशी मिलती है, सुकून मिलता है कि या अल्लाह कैसी हिकमत है तेरी, कैसा इल्म है तेरा, कैसी समझ है तेरी। या अल्लाह तू तो मुस्तकबिल को देखने वाला है। अगर आज वो चीज़ मेरे साथ होती तो शायद मैं इतना मुतमईन ना होता, इतना खुश ना होता, इतना कामयाब ना होता। या अल्लाह तेरा शुक्र है, जो तूने मेरे लिए चुना वो सबसे बेहतरीन है। दुआओं के कबूल ना होने की एक वजह यह है कि हम अपने हिस्से की रिस्पॉन्सिबिलिटी को पूरा नहीं करते, हम अपने हिस्से का काम ही नहीं करते।
ہم سارا سال ہینگ آؤٹس کرتے ہیں، کھانے کھاتے ہیں، ایجوکیشن کو ایجوکیشن نہیں سمجھتے، کوئی ٹیوشن نہیں جوائن کرتے، کوئی کلاس نہیں اٹینڈ کرتے، ذرا بھی تیاری نہیں کرتے، اور ایگزام کے بعد مصلے پہ بیٹھ جاتے کہ اللہ مجھے پاس کر۔ ایسا نہیں ہوگا بھیا، آپ کو اپنی رسپانسبلٹی کو پورا کرنا ہوگا، آپ کو اپنے اونٹ کو باندھنا ہوگا، پھر اس کو اللہ کے حوالے کرنا ہوگا۔ اور رسپانسبلٹی پورا کرنے کے لیے ایک ٹیکنیک ہے جسے میں 3T کہتا ہوں، T فور ٹینگو، 3T۔ یہ 3T کیا ہے؟ ایک T ہے ٹرائی، آپ نے اپنی پوری کوشش کرنی، آپ نے ان تک محنت کرنی، اپنی طرح سے جان لڑا دینی آپ نے۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتے ہیں فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ۔ Ask to the person who is knowledgeable if you don't know۔ اگر آپ کو نہیں پتا تو اس سے پوچھیں جس کو پتا ہے۔ یعنی دوسری جو T ہے وہ ٹیکنیک ہے، آپ نے ٹرائی کرنی ہے، یعنی آپ نے کمیونیکیشن سکل سیکھنا چاہتے ہیں، آپ جتنی مرضی کوشش کرتے رہیں، جب تک ٹیکنیک سے نہیں کوشش کریں گے آپ جلدی نہیں سیکھ سکتے۔ تو آپ کو کوشش کرنی ہے ٹیکنیک کے ساتھ۔ اینڈ تھرڈ T ہے توکل۔ اپنی کوشش کرنے کے بعد، سکلفل کوشش کرنے کے بعد آپ کو اللہ پہ یقین رکھنا ہے۔ دعاؤں کے قبول نہ ہونے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ انسان کبھی کبھی ان اپروپریٹ دعائیں مانگتا ہے، ایسی دعائیں مانگتا ہے جن کی کوئی لاجک نہیں ہے، جن کی کوئی تک نہیں بنتی۔ مثال کے طور پہ اگر انسان دعا کر لے کہ میں ہمیشہ زندہ رہنا چاہتا ہوں، تو ایسا پاسبل نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ایک نظام بنایا ہوا، اس نظام کے اندر ہی آپ نے رہنا ہے، اور اس نظام میں درج ہے کہ کل نفس ذائقۃ الموت۔ اس کے علاوہ انسان ایسی دعا کر لے فار ایگزامپل کہ میں صبح اٹھوں تو میرے آس پاس سارا پیسہ ہو، میں بل گیٹس کو کراس کر لوں، میں ایلن مسک سے آگے چلا جاؤں۔ دس از ناٹ واٹ گوئنگ ٹو ہیپن۔ اس کا ایک پروسیجر ہے، ایک پروسیس ہے، یو ہیو ٹو فالو دا پروسیس اینڈ دعا۔ اس کے علاوہ کبھی کبھی ہماری دعا اس لیے نہیں قبول ہوتی کہ اگر ہر دعا قبول ہو جائے تو ٹیسٹ کس بات کا۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب کلاس چل رہی ہوتی ہے اس وقت جو بھی بچہ ہاتھ اٹھاتا ہے اس کو جواب دے دیا جاتا ہے، لیکن جب ایگزام چل رہا ہوتا ہے اس وقت بچوں کو جواب نہیں بتایا جاتا، فوراً رسپونڈ نہیں کیا جاتا۔ تو اگر ہر دعا کو فوراً رسپونڈ کیا جائے، فوراً سن لیا جائے، فوراً قبول کر لیا جائے تو ٹیسٹ کس بات کا ہے؟ اور اگر فار دا سیک آف این آرگیومنٹ میں مان بھی لوں کہ ہر دعا کو فوراً رسپونڈ کرنا چاہیے، پھر تو بھیا آپ کی ہر برائی کو، آپ کے ہر سن کو، آپ کے ہر گناہ کو بھی فوراً رسپونڈ کرنا چاہیے۔ آپ کو ہر گناہ کے بدلے فوراً سزا ملنی چاہیے۔ آپ کے ہر نماز نہ پڑھنے پر آپ کو پنش کیا جانا چاہیے، ہر چوری پر، ہر ٹیز کرنے پر، دھوکہ دینے پر، جھوٹ بولنے پر، مال کھانے پر آپ کو سخت سزائیں ملنی چاہیے، پھر تو آپ ایگزسٹ ہی نہیں کر سکتے۔ تو چونکہ یہ ٹیسٹ ہے تو دونوں صورتوں میں آپ کو موقع دیا جا رہا ہے، اور دعا قبول نہ کر کے بھی اللہ تعالیٰ آپ سے ٹیسٹ لیتا ہے کہ اب میرا بندہ کیسے ریئیکٹ کرتا ہے، اب بھی میرا بندہ مجھے ہی پکارتا ہے یا نہیں، لوٹ کے میرے پاس ہی آتا ہے یا نہیں۔ اسی طرح کبھی کبھی ہماری دعائیں اس لیے قبول نہیں ہوتی کیونکہ ہم مسلسل کسی حرام ایکٹیویٹی میں مبتلا ہیں، ہم شوق سے اس حرام ایکٹیویٹی کو کیے جا رہے ہیں، اس اندھے کنویں میں گرتے چلے جا رہے ہیں، ہم بھٹکے چلے جا رہے ہیں، واپس آنے کا سوچتے بھی نہیں ہے، توبہ کرنے کی بات نہیں کرتے۔ جو ہمیں واپس آنے کا کہتا ہے، مشورہ دیتا ہے، وہ کہتا ہے کہ تم غلط کر رہے ہو، وہ شخص ہمارا دشمن بن جاتا ہے، ہم اس سے علیحدگی اختیار کر لیتے ہیں، ہم کہتے ہیں یہ ہمارا مسئلہ ہے، ہم جو مرضی کریں۔ ایسے شخص کی اللہ تعالیٰ دعائیں قبول نہیں کرتے جو مسلسل آپ اپنے آپ کو کسی میجر سن میں مبتلا رکھے، بلکہ ایسی سچویشن میں ایک پوزیشن آتی ہے جس میں انسان کو وہ گناہ ہی نہیں لگتا، اس میں اس کا وہ پلیجر جو ہے اور اس کا مزہ جو ہے وہ اس کے اوپر ایسا حاوی ہوتا ہے کہ اسے پچھتاوا ہی نہیں ہوتا، اسے دکھ ہی نہیں ہوتا کہ وہ اللہ کے حدود کو پامال کر، اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کر، اللہ تعالیٰ سے دور جا رہا اور وہ کیے چلا جاتا ہے۔ ایسے شخص کی اللہ تعالیٰ دعا قبول نہیں کرتا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کبھی کبھی آپ کو دعاؤں کا بدلہ فوراً مل جائے گا، صحیح ٹائم کے اوپر آپ کو فوراً جو ہے وہ دعاؤں کا بدلہ مل جائے گا، جو آپ کو چاہیے وہ مل جائے گا۔ کبھی کبھی اللہ تعالیٰ اس دعا کے بدلے، وہ دعا اللہ کو اتنی پسند آئے گی، وہ ادا اتنی پسند آئے گی، آپ کا رونا اتنا پسند آئے گا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا بہترین آلٹرنیٹ دے دے گا، بہترین آلٹرنیٹ دے دے گا، اس سے بہتر دے دے گا جو آپ اپنی زندگی میں چاہ رہے ہیں۔ اور کبھی کبھی اللہ جب انسان سے بے پناہ محبت کرتا ہے، اس کے تہجد، اس کے آنسو، اس کی دعائیں، اس کی آہذاری، اس کا اللہ کو پکارنا اللہ کو اتنا پسند آتا ہے کہ وہ اس کی دعاؤں کو ہولڈ کر لیتا ہے، اور اس کی دعاؤں کا نعم البدل اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں دیتا ہے، آخرت میں دیتا ہے، اور خدا کی قسم وہ سب سے بہترین نعم البدل ہے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت والے دن جب لوگ اجر دیکھیں گے ان دعاؤں کا جو قبول نہیں ہوئی، تو انسان کہے گا کاش میری کوئی دعا قبول نہ ہوتی۔ اسی لیے کبھی مت سوچا کرے
کہ اللہ آپ کی نہیں سنتا. کبھی مت سوچا کریں کہ اللہ جواب نہیں دیتا. وہ السمیع ہے، سب کچھ سنتا، سب کچھ جانتا. اس سے مانگا کرے، اس کے پاس جایا کرے، اس کے آگے رویا کرے، اس کو سب بتایا کرے. وہ نہ صرف سب کچھ سننے والا ہے بلکہ بہترین علم اور حکمت والا ہے. اس کو پتا ہے آپ کو کیا چاہیے، آپ کو کیا دینا چاہیے، کیسے دینا ہے، کب دینا ہے اور کہاں پہ دینا. وہ بہترین پلانر ہے. اس کے پلان پر یقین کریں، آپ کی زندگی خود بخود خوبصورت ہو جائے گی. تھینک یو.